سماتے ہیں کہ اللہ کو سب کو سمجھا مام مسلم یموت یوم الجمعہ او لیلۃ الجمعہ الا وقاہ اللہ فتنۃ القبر, جو مسلمان جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات فوت ہو اللہ اسے قبر کی فتنہ سے بچائے گا. اسی طریقے سے سورہ ملک کا پڑھنے والا جو آدمی سورہ ملک کو باقاعدہ تلاوت کرتا ہے, عبداللہ بن مسعود سے مروی ہے انہوں نے کہا کہ سورہ تبارک ہی المانعۃ من عذاب القبر, کہ جو آدمی سورہ ملک تبارک پڑھے گا یہ قبر کے عذاب سے اس کو بچائے گا اس پڑھنے والے کو. اسی طریقے سے شہید جو اللہ کے راستے میں شہید ہوتے ہیں وہ عمل ایسا ہے کہ فتنہ قبر سے آدمی کو مت بچاتا ہے. راشد بن ساز سے مروی ہے ایک آدمی اصحاب رسول میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ما بال المؤمنین یفتنون فی قبورہم الا الشہید, کیا وجہ ہے سارے مسلمان قبر میں آزمائے جاتے ہیں سوائے شہید کے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کفا یبارقہ السیوف علی راسہ فطرتا, ان کے لیے دنیا میں سروں پر چمکتی ہوئی تلواروں کی آزمائش کافی ہے. النسائی. اسی طریقے سے پیٹ کی تکلیف سے مرنے والا حضرت عبداللہ بن صاف سے مری ہے کہ کہتے ہیں میں سلمان بن سرد اور خالد بن ارفجہ آئے اور انہوں نے کہا فلاں شخص پیٹ کی تکلیف سے مر گیا, تو ان دونوں نے خواہش کی کاش وہ ابھی اس آدمی کی جنازے میں شریک ہوتی. پھر ایک دوسرے سے کہا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا من یقتل بطنہ فلن یعذب فی قبرہ؟ فقال الاخر بلا. النسائی کتاب الجنائز, کہ جو آدمی جس شخص کو کسی پیٹ کے درد میں مار ڈالے اسے قبر میں عذاب نہیں ہوگا, عذاب اسے نہیں دیا جائے گا. تو دوسرے جواب دیا کیوں نہیں, یہ جواب صحیح ہے. اسی طریقے سے میدان جنگ میں شہید ہونے والے کے علاوہ پیٹ کی بیماری سے مرنے والے شہید کے بارے میں یہ بھی ہے کیونکہ اللہ کے نبی نے عذاب قبر سے محفوظ رہنے کی خوشخبری دی ہے. لہذا اہل علم نے شہادت کی باقی اقسام قرار بھی امید ظاہر کی ہے کہ وہ بھی شہداء میں شان انشاءاللہ عذاب قبر سے محفوظ رہیں گے. واللہ عالم بالصواب. شہداء کون کون لوگ ہیں؟ طاعون کی بیماری میں مرنے والا, پیٹ کی بیماری سے مرنے والا, پانی میں ڈوب کر مرنے والا, دیوار کے نیچے دب کرنے والا, جس کی قیادت میں مرنے والی خاتون, آگ میں جھلس کر مرنے والے مرد, آرمی نمونیا سے مرنے والا, اپنے ماں کی حفاظت میں مرنے والا, اپنے مال کی حفاظت میں مرنے والا, بال بچوں کی حفاظت میں مرنے والا, اپنی جان بچاتے ہوئے مرنے والا, اپنے دین کی حفاظت میں مرنے والا, ظلم کے خلاف جد و جہد کرنے والا, خلوص دل سے شہادت کی دعا مانگنے والا, صبح شام سورہ حشر کی تلاوت کرنے والا, یہ سارے نماز روزہ کے پابند لوگ جو ہیں انشاءاللہ قبر کے عذاب سے محفوظ رہیں گے. میرے دوستو, تو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہم نے سنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے.